اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، حضرت شیخ الاسلام خواجہ محمد قمر الدین سیالوی رحمۃ اللہ علیہ کا ایک مرید آپ کی خدمت میں حاضر ہوا۔ اس نے عرض کیا، حضور مجھ پر جادو ہو گیا ہے، دعا فرمائیں۔ حضرت شیخ الاسلام خواجہ محمد قمر الدین سیالوی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ ہر نماز کے بعد آیت الکرسی 7 بار پڑھا کرو اور دم کیا کرو اور پھونک مارا کرو، اللہ تبارک و تعالی کرم فرمائے گا۔ آپ نے ارشاد فرمایا، بھائیو مجھ سے قسم اٹھوا لو، میں ہر نماز کے بعد تمام پیر بھائیوں کے لیے دعا کرتا ہوں، مگر تمام پیر بھائی میرے لیے دعا نہیں کرتے، میرے لیے دعا کیا کرو، یقین جانے میں نے آپ لوگوں کے لیے دعا کو وظیفہ بنایا ہوا ہے۔ روزہ شریف پر جب بھی حاضری ہوتی ہے، میں سب کے لیے صحت، عافیت، عزت و آبرو اور تندرستی کے لیے دعا کرتا ہوں۔